جس کے لیے محفل کو نینس جی ہے، پھر دو صبری جس کے وسیلے سے بنی ہے، او جس کے لیے محفل کو نینس جی ہے، پھر دو صبری جس کے وسیلے سے بنی ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر شمس زحا چہرے ہے انور کی جھلک ہے، واللیل سجا کے سب حضرت کے لچک ہے، والشمس زحا چہرے ہے انور کی جھلک ہے، واللیل سجا کے سب حضرت کے لچک ہے، عالم کو سیا جس کے وسیلے سے ملی ہے، او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، او میرا نبی ہے، اللہ کا فرما علم نشرح لک صدرک، منصوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک، اللہ کا فرما علم نشرح لک صدرک، منصوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک، جس ذات کا قرآن جس ذات کا قرآن میں ذکر جلی ہے، کیا کیا نئی القاب سے مولا نے پکارا، یاسین مزمل مدثر طہٰ، کیا کیا نئی القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے کیا شان ہے اس کی جو ملقبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یا عورت، پھر جس کی بدولت ملی سے عزت رفعت، کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یا عورت، پھر جس کی بدولت ملی اس عزت رفعت، او محسنِ